सियासी मैदान की हर बड़ी खबर से आगाह रहने के लिए हमारे चैनल आजाद सियासत को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान अली रज़ा शाह और आप देख रहे हैं आज़ाद डिजिटल का स्पेशल पॉडकास्ट। और हमारे साथ मौजूद है सीनियर तज्ज़ियाकार हैं, सीनियर सहाफ़ी हैं, मईशतदान हैं जनाब रिजवान रज़ी साहब। रज़ी भाई, बहुत शुक्रिया, आपने कीमती वक्त निकाला। और रिजवान रज़ी साहब हमारे साथ अब वीकली 2 पॉडकास्ट जो है वो किया करेंगे। इन्होंने हमें ज्वाइन कर लिया है, इनकी बहुत मेहरबानी है कि इन्होंने जो है वो हम पे एतमाद किया, आज़ाद डिजिटल पर एतमाद किया है। तो रज़ी भाई, बहुत शुक्रिया, वेलकम टू आज़ाद डिजिटल। सबसे पहला मेरा सवाल ही आपसे ये है कि पीटीआई जो है वो इस वक्त मुज़ाकराती अमल का हिस्सा तो बन गई है, वो खुद ही बनी है। सबसे पहले उन्होंने मुज़ाकराती कमेटी भी इमरान खान साहब ने खुद ही जो है वो बगैर किसी से पूछे तश्कील दी थी। लेकिन अब वो तहरीरी जो चार्टर ऑफ डिमांड्स हैं, जो तहरीरी मुतालबात हैं उनके, वो देने से जो है वो कन्नी कतरा रहे हैं, वो नहीं दे रहे। क्यों? उसकी क्या वजह, आप क्या समझते हैं? देखिए, उसके मुख्तलिफ पहलू हो सकते हैं, लेकिन हम एक पहलू इसको करेंगे जो हालिया दिनों के अंदर हमारे सामने डिस्प्ले हुआ है। जेल में जिन लोगों को 2 साल की कैद की सजाएं थी और उनकी बाकी सजा 6 माह या 6 माह से कम रह गई थी, जो कि मिलिट्री कोर्ट से सजा याफ्ता को मकामी कमांडर भी माफ कर सकता है, वो सजाएं उनको माफ की गई। लेकिन उससे पहले उनके हाथ से माफीनामा लिखवाया गया, उनके अपने हाथ से दरखास्तें लिखवाई गई कि अगर आप देना चाहते हैं। और 18 लोगों ने वो दरखास्तें नहीं दी 85 में से, अगर आपको याद हो। 18 ने दरखास्तें नहीं दी, 67 ने दरखास्तें दी। उनमें से 19 की सजा माफ हुई और बाकियों का कोर्ट ऑफ अपील के अंदर मामला चला गया, यानी जो लेफ्टिनेंट जनरल साहब की सदारत के अंदर जो अदालत बनती है। लेकिन हाथ से दरखास्त लिख के माफी मांगी उन्होंने भी, उनके वालिदैन ने भी, मुतल्लिकीन ने भी। बाहर निकल के क्या कह रहे हैं? ठीक है ना? यानी पीटीआई ने जो जुर्म करना होता है खुद, उसका इल्जाम दूसरे पे लगा रही होती है। मैं आपको इसकी छोटी सी मिसाल पेश करूं कि पीटीआई ने अली अमीन गंडापुर ने मुझे फुल अथॉरिटी पे एक बंदे ने बताया कि अली अमीन गंडापुर ने रोहान साहब होके कहा कि कम से कम ये तो दे दीजिए कि बानी पीटीआई को बनी गाला में ट्रांसफर कर दीजिए, हमारी कोई इज्जत रह जाए, मुंह रह जाए कि हमने मुज़ाकरात करने की कोशिश की। और बानी ने क्या कहा कि मुझे पेशकश हुई है एस्टेब्लिशमेंट की तरफ से कि मुझे बनी गाला मुंतकिल कर देंगे। यानी वो हर वो गुनाह जो करते हैं वो अली शाफ के ऊपर और रिजवान रजी के ऊपर थोप रहे होते हैं, कार वो खुद रहे होते हैं। तो खाकसार का वो जुमला तो आपने सुन ही रखा है ना कि लम्हाए मौजूद में जो जुर्म ये कर रहे होते हैं बआन ही उसका इल्जाम दूसरे पे धर रहे होते हैं। तो वो ये काम कर रहे हैं, इसको वो अपनी पॉलिटिक्स समझते हैं, इसको वो अपनी कामयाबी समझते हैं, इस चालाकी को। बिल्कुल ठीक है। अच्छा, ये तो चार्टर ऑफ डिमांड्स नहीं दे रहे, ये देंगे तो उसके बाद डेफिनेटली हुकूमत उसको मान तो नहीं लेगी। हुकूमत भी कोई ना कोई अपना चार्टर ऑफ डिमांड रखेगी इनके सामने। आप क्या समझते हैं, हुकूमत का जो चार्टर ऑफ डिमांड है इनके साथ मुज़ाकरात के हवाले से, वो क्या हो सकता है? देखिए, अभी तक तो हुकूमत जो है वो सिर्फ देने के मूड में है कि अच्छा जी पहले ये कहते थे कि मुज़ाकरात करें, पहले हुकूमत कहती थी मुज़ाकरात करें। हुकूमत ने इन्होंने मुज़ाकरात से इनकार किए रखा। जब इन्हें पता चला कि मुज़ाकरात के अलावा कुछ सूरत नहीं है, तो अब उस मुज़ाकरात की नाकामी तो सामने लिखी हुई है। अगर हम इनके मुतालबात देख लें, जिसके अंदर जो है वो तमाम लोगों की रिहाई है, अगरचे कुछ लोगों का ख्याल है कि ये तमाम लोग साइड पे हो जाएंगे और फाइनल जो मुतालबा जाएगा वो यही होगा कि जनाब बानी पीटीआई या शाह महमूद कुरैशी को रिहा कर दिया जाए। ठीक है, लेकिन फिलहाल तो लोगों की 4 मुतालबात में से 2 रह गए ना भाई। अब हुकूमत का मुतालबा क्या हो सकता है? हुकूमत का मुतालबा ये हो सकता है कि ये जो आपने एंटी एस्टेब्लिशमेंट के नाम के ऊपर एंटी पीटीआई मुहिम चला एंटी पाकिस्तान मुहिम चला रखी है, आप जरा इसके अंदर हाथ हल्का करें। हुकूमत का मैक्सिमम मुतालबा यही हो सकता है ना। ये जो आप आईएमएफ के दफातर के बाहर जाके मुजाहरे करते हैं, ये पाकिस्तान के और मुसलमानों के और पाकिस्तान के एटमी प्रोग्राम के जितने हामी हैं, अमेरिका के अंदर सेनेटर हो गए या कांग्रेसमैन हो गए,
ان کو آپ نے لابنگ کے نام کے اوپر ڈالر تن کے ان کے گھر پر دیے ہیں. ذرا اس پہ بھی ہاتھ ہلکا کریں. آپ کو شوکت خانم کینسر ہاسپٹل کے نام پہ پیسے ملتے ہیں بھائی، تو اس کو پالیں بجائے اس کے کہ آپ نے ان ڈونیشن سے وہاں پہ امریکی سینیٹر اور کانگریس مین پالنے شروع کیے ہوئے. تو اس طرح کا کوئی مطالبہ حکومت کی طرف سے بھی رکھا جائے گا. لیکن فی الحال مجھے یہ لگتا ہے کیونکہ 31 کی ڈیڈ لائن دے رکھی ہے بانی پی ٹی آئی نے، ٹھیک ہے، اور اس لیے موصوف یہ چاہیں گے کہ معاملات کو تاخیر کا شکار کرتے ہوئے وہ 28-29 کے دن جا کے کہیں کہ بھائی جان میں نے تو آپ کو بڑا ٹائم دیا ہے اور میں تو اگلی کال دے رہا ہوں. ویسے بائی دا وے اس وقت بھی ان کی سول نافرمانی کی کال چل رہی ہے، اور جس طرح یہ جس بندے کو روکنے کی کوشش کریں، بھلے وہ حافظ آصف منیر شاہ صاحب ہوں یا کوئی اور ہو، تو وہ لازمی، یا چیف جسٹس صاحب ہوں قاضی فائزی صاحب، وہ لازمی اپنے عہدے پہ آتا ہے. اسی طرح یہ جو بات بھی کرانے کی کوشش کریں یا اس کے لیے دباؤ ڈالیں وہ کبھی نہیں ہوئی. تو لہذا یہ بھی میرا نہیں خیال کہ یہ اس کے اندر کچھ اچیو کر پائیں گے. ان کی رہائی سے لے کے اب تک کے جتنے پروسیجرز ہیں ان کے اندر تو ہمیں یہی نظر آیا. بالکل ٹھیک ہے. اچھا، یہ بشرا بی بی کے حوالے سے بھی پی ٹی آئی خود بھی یہ انڈوز کرواتی ہے کہ اپنے صحافیوں سے یہ باتیں بھی کروا رہی ہے کہ اب ڈیفینیٹلی آپ کو پتہ یہ بڑا عجیب سی بات ہے کہ میں نے کہا کہ اپنے صحافیوں سے، کیونکہ اب یہ ہو چکا ہے کہ اب صحافی ڈیوائڈ بھی ہو چکے ہیں ویسے تو، اب یہ بھی ایک نیا جو ہے ٹرینڈ چل پڑا ہے. تو وہ یہ کہتے ہیں جی کہ بشرا بی بی کے بھی پس پردہ مذاکرات چل رہے ہیں، اور اصل مذاکرات وہ ہیں جو بشرا بی بی عمران خان کے بہاف پہ کر رہی ہیں. تو آپ کو کیا لگتا ہے ایسی کوئی ڈیولپمنٹ کہیں نہ کہیں ہو رہی ہے یا صرف یہ حکومت کو انسکیور کیا جا رہا ہے ایسی باتیں کر کے؟ یہ میں نے آپ یہ والی بات مجھے بھی سنائی دی، اور میں نے جو ہے وہ عسکری حکام سے بالواسطہ طور پہ رابطہ کر کے باقاعدہ دریافت کیا کہ بھائی جان ہمیں بتا دو اگر کوئی مذاکرات چل رہے ہیں. تو بھائی جان وہاں سے ون لائنر جواب آیا ہے، ایبسلیوٹلی ناٹ. انہوں نے کہا جی نوٹ کر لیں کہ ہمارے کسی لیول کے اوپر کوئی رابطہ کاری یا مذاکرات نہیں چل رہے، کیونکہ ان کا بیانیہ تھا کہ ہم نے صرف اسٹیبلشمنٹ سے مذاکرات کرنے ہیں. تو وہ اپنے بیانیے کو بڑھاوا دینے کے لیے تو یہ باتیں کرتے ہوئے پائے جا رہے ہیں. ادروائز ہمارا نہ ان سے کوئی رابطہ ہے. مذاکرات تو بات کی بات ہوتی ہے. مذاکرات ان کے چل رہے ہیں سول حکومت کے ساتھ ہی، پولیٹیکل حکومت کے ساتھ ہی، اور پولیٹیکل حکومت ہی ان کو فیس سیونگ دے گی اگر دے گی، ہم نے نہیں دینی. ٹھیک ہے، ہمارا تو 9 مئی کے حوالے سے سٹانس کلیئر ہے. بالکل ٹھیک ہے. اس لیے یہ کہنا کہ ان کے مذاکرات چل رہے ہیں، یہ پی ٹی آئی کا بیانیہ تو ہو سکتا ہے کیونکہ اسے فیس سیونگ چاہیے پولیٹیکلی، جو وہ بڑی کامیابی سے سیکیور کرتی جا رہی ہے. ادروائز ان کے وہاں پہ مذاکرات کیا، وہ تو روابط سے بھی انکاری ہیں بھائی. بالکل ٹھیک ہے. اچھا، ابھی آپ نے بات کی امریکہ کی، امریکن لابیز کی، اور وہاں سے خاص طور پر آپ نے دیکھا رچرڈ گرینل وغیرہ کا جو ایک سلسلہ چلا تھا ٹویٹس کا، اب وہ اچانک بند ہو گیا ہے. تو اس کی وجہ کیا ہے؟ آپ کیا سمجھتے ہیں وہ کیوں اچانک بند ہو گیا ایک دم سے؟ آپ کو پتا 4-5 سینیٹرز تھے وہاں کے، جن میں سے کچھ ایسے لوگ بھی تھے جو ٹرمپ کی انتظامیہ کا حصہ بن چکے تھے، نومینیٹ ہو چکے تھے. اب وہ بالکل خاموش ہو گئے ہیں، ورنہ وہ روزانہ 3-4 ایسے ٹویٹس کر کے پاکستان تحریک انصاف کے ورکروں کو دل بہلاتے تھے. تو اب کیا ہوا، وہ خاموش کیوں ہو گئے؟ دیکھیے پاکستان پہ اللہ کا کرم ہے، جو پاکستان کا برا سوچتا ہے اس کے ساتھ برا ہونا شروع ہو جاتا ہے. شاہ بھائی، جو 2 لابیاں مل کے پاکستان کے خلاف لگی ہوئی تھی، پاکستان کے افواج کے ساتھ لگی ہوئی تھی، آپ کے خلاف لگی ہوئی تھی، انہوں نے آپس کی لڑائی ہو گئی ہے. ٹھیک ہے، آپ اس وقت دیکھیے کہ ٹرمپ کے فالوور جو ہیں وہ مودی کی فالوور کی ایسی تیسی پھیر رہے ہیں، اور مودی کے فالوور جو ہیں وہ ٹرمپ کے فالوور کی تئی کر رہے ہیں. ہم نے اس موقع کے اوپر صرف ایک پارٹی کا ساتھ دینا ہے، اور وہ ان دونوں کی لڑائی میں ہم لڑائی کے ساتھ ہیں. ان دونوں فریقین کی جو لڑائی ہو رہی ہے اس میں. اچھا، اب ہمیں پتا چلا کہ سوشل میڈیا کے اوپر پی ٹی آئی کے بیانیے کو ریجنلی اور انٹرنیشنلی کون سی لابیز لے کے چل رہی تھی. جیسے ہی امریکی یوتھروں کی اور بھارتی یوتھروں کی آپس میں لڑائی شروع ہوئی، حیرت انگیز طور پہ
پاکستان کی جان چھوٹ گئی، یعنی ہمارے خلاف کوئی بول ہی نہیں رہا. یہ مقامی یوتھر دو چار ہیں وہ شور مچاتے رہتے ہیں، لیکن وہ جو عالمی سطح کے اوپر آنسلاٹ آ رہا تھا بھائی، اور تو اور شہباز گل صاحب بھی 2 دن خاموش رہے اس لڑائی کے باعث. تو اس کا مطلب ہے ہمیں یہ بات سمجھنی چاہیے کہ پاکستان کے خلاف سوشل میڈیا پہ بیانیاں کون بنا رہا تھا اور کہاں سے بن رہا تھا. پہلی بات تو یہ نوٹ کر لی جائے. دوسری بات یہ ہے کہ دیکھیے اس وقت جو ہے وہ اپنا اللہ آپ کا بھلا کرے، ایک ٹرمپ صاحب کا بیان بھی آیا نا کہ ان کے جو نامینیٹڈ مشیر ہیں اور جو ان کے اپنا ایڈوائزرز ہیں، ایڈوائزر اور منسٹرز ہیں، وہ سوشل میڈیا پہ بیانات دینے سے احتیاط برتیں. حالانکہ یوتھروں کو تو اس امر کا انتظار تھا نا کہ ٹرمپ آئیں گی، پون فرمائیں گی اور عمران خان کو رہا کروائیں گی اور وزیر اعظم بنائیں گی. ٹھیک ہے، ان کو تو اس امر کا انتظار تھا. تو وہ پون کیا آنا تھا، ٹرمپ صاحب نے ٹویٹ کرنے سے بھی انکار کر دیا. اور نتیجہ آپ کے اور میرے سامنے ہے کہ اس وقت جو ہے وہ جو دن رات وہ رچرڈ گرنیل صاحب لگے ہوئے تھے، اب رچرڈ گرنیل کا گاف بھی نظر نہیں آ رہا اس وقت میڈیا کے اوپر نا. تو یوں آپ اندازہ فرمائیے کہ کیا انہوں نے ہوا بنایا ہوا تھا اور کیا ہوا. ایک اور بھی ہاتھ ہوا ہے نا ان کے ساتھ، اور وہ ہاتھ یہ ہے کہ انڈائریکٹلی حکومت پاکستان نے، میں آپ کو خبر کی بات کر رہا ہوں، بہت خوفناک سفارتکاری کی ہے. ٹرمپ صاحب کے 2 دوست ہیں اس وقت، ٹھیک ہے، ایک ایم بی ایس ہیں، اور آپ کو پتا ہے ایم بی ایس جو ہیں وہ تو ہمارے آج کل بھائی ہوتے ہیں نا، ٹھیک ہے نا بھائی. ان کو گالیاں پڑی ہوئی ہیں، انہی کے جہاز میں بیٹھ کے گالیاں دی تھی عمران خان صاحب نے، وہ کیسے بھول سکتے ہیں. اور گالیاں بھی وہ پنجابی کی جس کا ترجمہ ہونے کے لیے وہ لاہور ریفر کی گئی تھی کہ ایسا ترجمہ تو دسو ذرا. ٹھیک ہے، اچھا ایک تو یہ ہو گیا. دوسرا ان کے کلوزسٹ موسٹ ہیں وہ ایلن مسک صاحب ہیں. کیوں؟ ایلن مسک صاحب کا $1.4 بلین دیا ہے چائنیز بینکس نے کہ ٹیسلا کی فیکٹری لگے چائنا کے اندر. ٹھیک ہے، تو ایلن مسک کا چائنا کے ساتھ بہت بڑا سٹیک ہو گیا. تو اب چائنا نے انفلوئنس کرنا ہے ایلن مسک کے ذریعے، اور پاکستان نے ایم بی ایس کے ذریعے ان کو ٹرمپ صاحب کو. تو نہ ٹرمپ فون فرمائے گی، نہ عمران خان کو رہا کروائے گی، اور نہ ہی ان کو دوبارہ وزیر اعظم بنائے گی. بھائی جان یہ بڑی خوفناک قسم کی لابنگ ہوئی ہے. یہ چونکہ ہمیں سارا دن پی ٹی آئی والے مصروف رکھتے ہیں تو ہم اس طرح کی ڈیولپمنٹ کو دیکھ ہی نہیں پاتے. یہ بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہوئی ہے. تو اسی لیے ان کے جو حامی ان سے ڈالر پکڑ کے لابنگ کے نتیجے میں جو ٹویٹیں کر رہے تھے اور جو کچھ کہہ رہے تھے، ایک دم ان کو بریک لگی ہے، اگر آپ نے نوٹ کیا ہو. بالکل ایک دم خاموشی چھا گئی ہے. یہی اسی لیے تو میں بڑی پراسرار خاموشی تھی تو آپ سے میں نے سوال پوچھا، اور آپ نے بڑے اچھے طریقے سے اس کو لوجیکلی کنیکٹ کر کے فیکچولی بتا بھی دیا کہ اصل میں ان کے ساتھ ہوا کیا ہے. اور واقعی اگر ایسا ہوا ہے تو یہ بہت بڑی کامیابی ہے سفارتی محاذ پہ اور لابنگ خاص طور پر اس میں. اچھا آخری میرا سوال ہے سر آپ سے، سوال یہ ہے کہ آرمی چیف نے، چونکہ آپ پہلے بھی ڈسکس کر چکے ہیں لیکن میں چاہتا ہوں کہ اس پہ تھوڑا سا آپ کا الگ سے بھی پوائنٹ آف ویو لے لوں. آرمی چیف نے 19 پاکستان تحریک انصاف کے جو لوگ تھے ان کی رحم کی اپیل تھی جو 9 مئی کے حوالے سے کنوکٹڈ تھے، اس کو انہوں نے جو ہے وہ سسٹین کیا اور ان کو معافی دے دی اور وہ رہا بھی ہو گئے. لیکن اس کے بعد پاکستان تحریک انصاف کو سیاسی اور وزاداری کا تو ایک ہونا یہ چاہیے تھا کہ وہ اس کو سہراتے کوئی پوزیٹیو آگے سے رد عمل دیا جاتا، لیکن پاکستان تحریک انصاف نے اس کے اوپر پروپیگنڈا بھی کیا، مذاق بھی اڑایا اور الٹا ان لوگوں کو کھڑا کر کے ان کی ویڈیوز بنوائی. تو اس عمل کو آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ دیکھیے اس کے 2 پہلو. پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ جو لوگ 105 لیے گئے تھے ملٹری کسٹڈی میں اور ملٹری کورٹ میں ان کا ٹرائل ہوا، ان کو جیل کی ہوا لگنے ہی نہیں دی. ٹھیک ہے، ان کو ان بیرکس کے اندر رکھا گیا جہاں پہ ہمارے عمومی طور پہ فوجی جوان یا صوبیدار حوالدار لیول کے افسران مقیم ہوتے ہیں، نمبر 1. نمبر 2، ان کو اتنی آزادی تھی کہ یہ اپنی مرضی کے بسکٹ اور مونگ پھلی تک منگوا سکتے تھے وہاں پہ. ٹھیک ہے،
नंबर 3, इनका खाना मेस से आता था और मेस का मिनिमम स्टैंडर्ड बहुत मुनासिब है पाक फौज का। तो इसका मतलब है कि ये तो वहां पे पिकनिक कर रहे थे। और फिर इस पिकनिक का एक हल्की सी झलक मैं आपको बता दूं कि इन्होंने वहां पे कैदियों की यूनियन बनाने की भी कोशिश की कि साडा हक एथे रख, ठीक है। हमारे एक दोस्त हैं, उनके साहबजादे भी थे इनमें, और उनसे मुलाकात जो थी वो मुअत्तल हो गई। तो उन्होंने शोर वोर मचाया, हम भी उनके हम रकाब हो गए। तो वो हमें पता आगे से बताया, जब हमने गुजारिश की कि भाईजान ये मुलाकात की तो इजाजत दे, तो आगे से जवाब आया कि आप उनको भी तो समझाएं कि कैदी के वो हकूक नहीं होते जो कि लेबर के होते हैं। उन्होंने यहाँ पे कैदियों की अंजुमन बना के, यूनियन बना के, बकायदा चार्टर ऑफ डिमांड पेश कर दिया हमें कि हमें ये कुछ प्रोवाइड किया जाए। और जो कुछ उन्होंने डिमांड किया वो कम से कम 3 स्टार 4 स्टार की थी डिमांड जो उन्होंने डाली ना। तो बहरहाल कहने का मतलब ये है कि ये जो लोग वहां पे इस तरह रखे गए, मैं अभी ये पाकिस्तानी इस पे प्रोटेस्ट करता हूँ। अगर वो कैदी थे तो उनके साथ भी वही सलूक होना चाहिए जो इस मुल्क के हजारों कैदियों के साथ होता है, नंबर 1। नंबर 2, अभी एक साहब उठ के गए हैं, वो पीटीआई के सूबाई ओहदेदारों में शामिल रहे हैं। तो उन्होंने मुझे बताया कि ये जितने भी लोग गिरफ्तार थे, इनमें से कुछ तो साहिब इस्तात थे, लेकिन जो साहिब इस्तात नहीं थे उनके घर में हर महीने राशन भी जाता था और कैश भी जाता था। और जब इनको पता चल गया कि इन लोगों ने रिहा होना है, तो इन लोगों को जो जेलों में इनकी मुलाकातें, जो मुलाकातें अलाउ कराने में मैं भी मुजरम हूं, ठीक है, उन मुलाकातों में इनको बकायदा ये सबक रटाया गया और ये पूरी इनको बताया गया कि आपको जेल से निकलते ही हम कहां पे लेके जाएंगे और वहां पे जाके आपने कहां बोलना है। लेकिन एक बात मैं आपसे अर्ज कर दूं, ये लोग आपको पीटीआई की सफों में आखिरी दफा नजर आए, इसके बाद आपको ये लोग कहीं नजर नहीं आएंगे। ये जिनके बयानात नशर करके पीटीआई सिर्फ वीडियो की हद तक नजर आए आप। ये आपको दोबारा कभी पीटीआई की सभा में नजर नहीं आएंगे। बिल्कुल आए तो मुझे जरूर बताया जाए कि ये फिर रहे हैं। लेकिन चूंकि उनकी असीरी के दौरान उनके खानदान की बकायदा की गई, केटरिंग की गई, उनको पाला गया, इस बुनियाद के ऊपर वो ब्लैकमेल हुए और उन्होंने ये वाली बातें कही हैं। हो सकता है उनमें से कुछ जेन्युइन भी हों, मैं सबको आउटराइटली नहीं कह रहा, लेकिन मेजोरिटी उनमें से वो हैं। और आखिरी बात, आपने कभी बच्चे को, उर्दू मीडियम स्कूल के बच्चे को सबक याद करके सुनाते हुए देखा है? अब मेरी ये बात जहन में रख के आप जरा दोबारा जाके इनके बयान सुने, बेचारे प्राइमरी स्कूल के बच्चों की तरह सबक सुना रहे। बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल आपने बिल्कुल वाज़ह कर दिया असल में एक्चुअल सूरत-ए-हाल क्या है और उसकी हकीकत क्या है, उन लोगों के अपने जज़्बात थे या प्रोपेगेंडा था। रिज़वान भाई बहुत शुक्रिया आपके कीमती वक़्त का, इंशाल्लाह अगले पॉडकास्ट में आपसे मज़ीद गुफ्तगू होगी। नाज़रीन आपने रिज़वान रज़ी साहब की गुफ्तगू सुनी, आपकी कोई राय हो तो तमीज़ के दायरे में रहकर उसका इज़हार ज़रूर कीजिएगा और आपका कोई सवाल हो वो सवाल भी कीजिएगा। हम इंशाल्लाह अगले पॉडकास्ट में रज़ी साहब से वो ज़रूर पूछेंगे। तब तक के लिए मुझे और रज़ी साहब को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।